खाना काबा में मासूम बच्चे के साथ फरिश्ता रिकॉर्ड। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। सऊदीया से आने वाली वीडियो ने सोशल मीडिया पर आते ही तहलका मचा दिया। मासूम बच्चे के साथ खेलते हुए एक नूरी मखलूक को देखा गया जो कि कैमरे में भी रिकॉर्ड हो गई और वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। दोस्तों, ये बच्चा कौन था और कौन सी ऐसी मखलूक को इस बच्चे के साथ खेलते हुए देखा गया और इस नूरी मखलूक ने इस बच्चे के साथ ऐसा क्या किया कि वो बच्चा हवा में मचलने लगा। दोस्तों, इससे पहले कि हम वीडियो का आगाज करें, आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि ये वीडियो आपके सामने एक अजीब सा इंकशाफ करने वाली है। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, आइए अपने मौजू का आगाज करते हैं। दोस्तों, ये पुरानी बात नहीं है, बस चंद दिन पुरानी बात है कि सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुई जिसे देखकर लोग हैरतज़दा रह गए, क्योंकि इस वीडियो में नजर आने वाली नूरी मखलूक साफ तौर पर दिखाई दे रही थी। लेकिन इस वीडियो के मुतालिक जब हकीकत मालूम करने की कोशिश की गई तो अजीब व गरीब किस्म के इंकशाफात सामने आने लगे। इनमें से एक इंकशाफ ऐसा भी है जो आपको हैरतज़दा कर देगा। दोस्तों, एक बच्चा अपने वालिदैन के साथ खाने काबा आया था, जिस बच्चे की उम्र सिर्फ 1 साल थी। उसके वालिदैन का कहना था कि ये बच्चा गूंगा था और हर वक्त बीमार रहा करता था। उसके वालिदैन अपने बच्चे की वजह से बेहद परेशान रहते थे, इसलिए उसे खाने काबा में ले आए ताकि अल्लाह के सामने इस बच्चे की अर्जी पेश करें कि अल्लाह ताला इनके बेटे की कुव्वत गोयाई वापस लौटा दे। इसकी वालदा ने अपने बच्चे को उठाकर उम्रे की अदायगी भी की थी और तवाफ काबा के दौरान उसके आंसू तवातुर से बह रहे थे। वो अपने बच्चे को लिए दुआ गो थी, बार बार अल्लाह से यही कहती थी कि अपने कलाम पाक के सदक़े और प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से मेरे बच्चे की कुव्वत गोयाई लौटा दे। बेशक तेरी ज़ात बहुत बड़ी है, तू हर चीज़ पर कादिर है। वो बेचारी हिचकियों से रो रही थी और साथ साथ अपने रब के हुजूर मनाजात भी किए जा रही थी। वो बच्चा अपनी माँ की गोद में पहले तो चुपचाप बैठा अपनी माँ को रोता देखता रहा और उसके बाद अचानक से आसमान की तरफ नजरें दौड़ाने लगा, जैसे कि वो किसी चीज़ को देख रहा हो, लेकिन बज़ाहिर ऐसा कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। अचानक से वो बच्चा खिलखिलाकर हंसने लगा, किलकारियां मारने लगा। उस बच्चे का बाप भी अपनी बीवी के साथ ही था। शादी के 10 साल बाद अल्लाह ने औलाद दी थी, लेकिन बेटा हर वक्त बीमार रहा करता था, न सुन सकता था और ना ही बोल सकता था। ये गम दोनों मियाँ बीवी को खाए जा रहा था, लेकिन बच्चे की हंसी की आवाज़ और किलकारियों की आवाज़ उन दोनों मियाँ बीवी को हैरान की जा रही थी। वो बच्चा आसमान की तरफ यूं लपक रहा था जैसे वहां कोई मौजूद हो और वो बच्चा उसकी गोद में जाना चाहता हो। वो अपनी माँ की गोद से लपक लपक कर आसमान की जानिब अपना हाथ बढ़ा रहा था। उसकी वालदा ये देखकर परेशान सी हो गई। उसने अपने बच्चे को और भी मजबूती से अपने साथ जकड़ लिया। गो कि उस वक्त तहज्जुद का वक्त था और रश भी ज्यादा ना था। लोग अपनी इबादत में मसरूफ थे। वो बच्चा माँ से संभल नहीं रहा था, बार बार हंसता और अपने हाथ आसमान की तरफ बढ़ाकर उछलने लगता, जैसे कि अपनी माँ की गोद से उतरने की कोशिश कर रहा हो। दोस्तों, वो बच्चा 1 साल का था, लेकिन अभी चलता भी नहीं था, बल्कि घुटनों और हथेलियों के बल वो आगे बढ़ने की कोशिश करता। लेकिन उसकी वालदा का कहना था कि मेरा बच्चा दूसरे बच्चों की निस्बत कमजोर है। दिखने में इसका चेहरा खिलता गुलाब था, लेकिन अंदर सेहत नाम की कोई शय नहीं थी। पाँव पे भी बहुत कम वजन डालता था। लेकिन उसकी वालदा का कहना था कि मेरा बच्चा दौरान तवाफ इस तरह से आसमान की जानिब लपकने की कोशिश कर रहा था कि मेरे काबू से बाहर था, और मैं ये सोच रही थी कि मेरे बच्चे में इतनी ताकत और कुव्वत कैसे आ गई। उस औरत के शौहर ने कहा कि ऐसा करो कि तुम तवाफ काबा जारी रखो, मैं इसे लेकर सामने बैठ जाता हूँ। उस औरत ने अपना बच्चा शौहर को पकड़ा दिया। वो शख्स खाने काबा के सामने बैठ गया, मगर बच्चे ने अपना आप अपने वालिद से छुड़वा लिया। उस वक्त वहाँ लोग अपने अपने कुरान पाक और नवाफिल पढ़ने में मसरूफ थे, इसलिए जगह काफ़ी खाली थी। ठंडी हवा भी चल रही थी। उस नौजवान ने अपने बच्चे को वहीं फर्श पर उतार दिया और वो तेज़ रफ्तारी से चलता हुआ खाने काबा की तरफ बढ़ रहा था। वो नौजवान कहने लगा कि मुझे अंदाज़ा नहीं था कि मेरा बच्चा इतनी तेज़ी से चल भी सकता है। वो कहने लगा, मैं फौरन खड़ा हो गया और अपने बच्चे के पीछे जाने लगा, लेकिन मैं उसकी रफ्तार देखकर हैरान और परेशान था। वो तो यूं था जैसे कि उसमें कोई गैर मरई ताकत आ चुकी थी। वो इतनी तेजी से चल रहा था कि मुझे उसे पकड़ने के लिए भागना पड़ा, लेकिन जैसे मैं उसे पकड़ने की कोशिश करता वो मेरे हाथ से निकलता हुआ आगे बढ़ जाता। वो हंस रहा था, चहकारियां मार रहा था, जैसे कोई मखलूक उस बच्चे से खेल रही हो और उसे अपनी जानिब बुला रही है। नौजवान कहने लगा, मुझे अपना बच्चा हंसता हुआ बहुत ही प्यारा लग रहा था। वो कहने लगा, मैंने सोचा अगर मैं इसके पीछे भागूं तो ये और भागेगा, इसलिए उसने कैमरा निकाला और अपने हंसते खेलते बच्चे की वीडियो बनाने लगा। दोस्तों, यहाँ पर उसके लिए हैरान कुन बात यह थी कि वीडियो बनाने के दौरान उस नौजवान को अपने कैमरे में अपने बेटे के अलावा कहीं कोई भी नज़र नहीं आया। कोई भी ऐसी मखलूक उसने वीडियो बनाने के दरमियान नहीं देखी थी। उसके बाद जो कुछ उस नौजवान की आंखों ने देखा वो नाकाबिले यकीन था,
کیونکہ اس کا بیٹا بڑے آرام سے کھڑا ہو کر کسی کی جانب ہاتھ بڑھا رہا تھا، جیسے کسی کو باہوں میں اٹھانے کا کہہ رہا ہو۔ یہ دیکھ کر تو وہ نوجوان اپنی آنکھیں جھپکانا بھول گیا، کیونکہ اس کا بیٹا چلتا نہیں تھا، لیکن اس وقت بڑے آرام سے چل رہا تھا۔ چھوٹا بچہ جب چلنا سیکھتا ہے تو چند قدم بمشکل آگے بڑھا کر گر جاتا ہے، آہستہ آہستہ وہ چلنے کے قابل ہوتا ہے۔ لیکن اس نوجوان کا کہنا تھا کہ اس کا بیٹا بڑے تیز قدم اٹھاتے ہوئے آگے بڑھ رہا تھا، اس کے پیروں میں ذرا بھی لڑکھڑاہٹ نہ تھی۔ اس نوجوان کے ہوش اس وقت اڑے جب اس کا بچہ اللہ اکبر کہنے لگا۔ یہ سننا تھا کہ اس نوجوان کے حلق سے چیخ ہی نکل گئی۔ اسے اپنے کانوں پر یقین نہیں آ رہا تھا، اس کا بیٹا جو سننے اور بولنے کی قوت سے محروم تھا وہ کیسے اللہ اکبر کہہ سکتا تھا، اور اتنا چھوٹا بچہ 2 جملے بڑے آرام سے کیسے بول رہا تھا۔ اس نوجوان نے آگے بڑھ کر اپنے بچے کو گود میں بھر لیا۔ اس نوجوان کے آنسو بہنے لگے، اس نے اپنے بچے کو سینے سے لگا لیا، لیکن وہ بچہ بار بار پیچھے پلٹ کر دیکھ رہا تھا۔ ایسا لگتا تھا کہ جیسے اسے کچھ نظر آ رہا ہے، لیکن یہ کون تھا کسی کو علم نہ تھا۔ لیکن وہ نوجوان اپنی خوشی میں ہر چیز کو نظر انداز کر گیا۔ اسے تو اپنے بیٹے کے بولنے کی اتنی خوشی ہوئی کہ وہ بھاگتا ہوا اپنی بیوی کے پاس پہنچا، جو کہ ابھی بھی اپنے رب کے سامنے روتے ہوئے دعائیں کر رہی تھی، مناجات کر رہی تھی، منت کر رہی تھی، ہچکیوں سے سسکیوں سے رو رہی تھی۔ خوشیوں کے مارے اس نوجوان کی آواز بہت ہی مشکل سے نکلی۔ اس نے اپنی بیوی کو پکارا اور کہا، دیکھو ہمارا بچہ بولنے لگا ہے۔ یہ سننا تھا کہ اس کی بیوی بے یقینی سے اپنے شوہر کو دیکھنے لگی، سوچنے لگی ایسا کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ میں یوں ہاتھ اٹھاؤں اور میرا پروردگار میرا دامن بھر دے۔ بے شک اس کی ذات اپنے بندوں کو نوازتی ہے، لیکن اس کی دعا اتنی جلد بھی قبول ہو سکتی ہے؟ اس عورت کو یقین نہیں آ رہا تھا۔ وہ بچہ اب بھی اللہ اکبر کہہ رہا تھا۔ یہ سن کر اس بچے کی ماں نے سب سے پہلے سجدہ شکر ادا کیا اور روتے ہوئے سجدے میں گر گئی، اپنے رب کا شکر ادا کرنے لگی کہ اللہ نے اس کی دعا کو اتنی جلدی قبول کر لیا تھا۔ دوستو، لیکن جب یہ ویڈیو اس کے شوہر نے سوشل میڈیا پر ڈالی، جیسا کہ اکثر لوگ اپنے چھوٹے بچوں کی ویڈیو سوشل میڈیا پر ڈال دیتے ہیں اور بہت سے لوگ ایسی ویڈیوز پر لائک بھی کرتے ہیں، لیکن اس ویڈیو نے تو سوشل میڈیا پر آتے ہی تہلکہ مچا دیا۔ اور جس چیز نے ان سب کو متاثر کیا وہ یہ تھی کہ اس بچے کے ساتھ ایک سفید نوری مخلوق نظر آ رہی تھی، جو اس بچے کی جانب اپنے پر پھیلائے ہوئے تھی، اور وہ بچہ لپک کر اس نوری مخلوق کے پاس آنے لگا۔ اس ویڈیو میں واضح دکھایا گیا ہے کہ اس مخلوق نے اس بچے کے منہ پر ہاتھ پھیرا اور اس کی زبان پکڑ کر چھوڑ دی اور اللہ اکبر کہنے لگی۔ اس نوری مخلوق کی آواز صاف طور پر ویڈیو میں سنائی دی گئی۔ اس کے بعد وہ بچہ اللہ اکبر کا ورد کرنے لگا، اور اس نوجوان نے جب یہ ویڈیو سوشل میڈیا پر دیکھی تو اس کا دل دھڑکنا بھول گیا، کیونکہ اس نے ویڈیو بنانے کے دوران کسی ایسی مخلوق کو نہیں دیکھا تھا، اور نہ ہی وہاں موجود لوگوں نے ایسی کسی مخلوق کو دیکھا۔ پھر کیمرے کی آنکھ نے کیسے اس منظر کو محفوظ کر لیا؟ یہ بات حیران کن تھی۔ اس نوجوان کا کہنا ہے کہ اب اس کا بچہ بالکل صحت مند ہے اور باتیں بھی کرتا ہے، اللہ اکبر کا ورد بھی کرتا رہتا ہے، اور یہ ان میاں بیوی کی دعاؤں کا نتیجہ ہے۔ لیکن ایک سوال اب بھی ذہنوں میں گردش کر رہا ہے کہ کیا آخر کیمرے میں وہ نوری مخلوق کیوں ظاہر ہوئی؟ جس طرح سے اس کے پر تھے اور وہ ایک نور کا حالہ تھا، کچھ پرندے نما سا۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ اللہ کا فرشتہ تھا، جسے شاید اللہ تعالیٰ نے اس کی ماں کی آنکھوں کو دیکھ کر بھیجا تھا تاکہ اس کے بیٹے کو صحت و قوت و سماعت اور گویائی سے نواز دیں، اور کیمرے میں یہ سب نظر آنا شاید لوگوں کے ایمان کو تازہ کرنا تھا تاکہ وہ یہ نہ سمجھیں کہ ان کی دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ بے شک میرا رب تمام انسان اور مسلمانوں کی دعائیں قبول کرتا ہے۔ ہاں، یہ بات الگ ہے کہ کسی کی دعائیں فوراً قبول ہو جاتی ہیں اور کسی میں کچھ وقت درکار ہوتا ہے، لیکن وہ اپنے در سے کسی کو بھی خالی ہاتھ نہیں بھیجتا۔ دوستو، اللہ تعالیٰ دعا مانگنے والے کی دعا قبول کرتا ہے۔ یہ اللہ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے۔ دعا دراصل ندا ہے، فریاد ہے، مالک کے سامنے التجا ہے۔ اپنی فانی اور محدود زندگی کی الجھن سے نکلنے کے لیے فریاد کا سلسلہ پیدائش سے ہی شروع ہو جاتا ہے۔ معصوم اور بے شعور بچہ فریاد اور پکار سے زندگی کے سفر کا آغاز کرتا ہے، اور اس کے عمل کے بعد یہ عمل جاری رہتا ہے۔ انسان فریاد کرتا ہی رہتا ہے کسی نہ کسی مشکل سے نجات کے لیے۔ بیمار آدمی جب اللہ کو پکارتا ہے تو اپنی بیماری سے نجات چاہتا ہے، وہ صرف علاج چاہتا ہے، شفا چاہتا ہے۔ غریب کی دعا غریبی سے نجات کے لیے ہے۔ محبت کرنے والے اللہ سے محبوب کا قرب مانگتے ہیں۔ بچہ بیمار ہو جائے تو ماں کو آداب دعا خود بخود آ جاتے ہیں۔ مثلاً دوران سفر کار، بس، جہاز وغیرہ خطرے میں ہو تو مسافروں کو دعا سکھانے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ دعا ان کے دل سے نکلتی ہے، بلکہ ان کی آنکھوں سے آنسو بن کر ٹپکتی ہے۔ اللہ کریم کے پاس مکمل اختیار ہے، چاہے تو گناہ گار کی دعا منظور فرما لے، نہ چاہے تو پیغمبر کی دعا بھی منظور نہ فرمائے۔ دعا آخر سوال ہی تو ہے، ماننے والا مانے یا نہ مانے، اس پر زور نہیں۔
اللہ کو کوئی مجبور نہیں کر سکتا کہ اس کی دعا لازمی قبول ہو۔ بس اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ایمانوں کو پختہ کرے اور ہماری جائز دعاؤں کو قبول فرمائے، آمین۔ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔